बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ में इफ्तिखार काज़मी से कहते हैं कि अब आया ऊंट पहाड़ के नीचे। एक नहीं, दो ऊंट पहाड़ के नीचे आए हैं। अलग अलग ऊंट हैं। दोनों ये समझते थे कि बहुत बड़े कद के हैं, बहुत ऊंचे हैं और उनकी परवाज़ तक कोई नहीं पहुंच सकता, उनको कोई हाथ नहीं डाल सकता, उन तक पहुंच नहीं सकता। नखरे आसमान पे, तकब्बर, गुरूर, नखवत और क्या कुछ हमने नहीं देखा। ये दो ऊंट कौन से हैं? ये वो दो ऊंट हैं जिन्होंने पाकिस्तान की सियासत को, मईशत को और पाकिस्तान के हालात को दांव पे लगा रखा है। पाकिस्तान में जितने आईनी सियासी बहरान नज़र आते हैं आपको, ये इन्हीं दो ऊंटों की वजह से हैं। तो ये मैंने सिर्फ एक मिसाल दी है, इसको आप हकीकत मत समझिएगा। मिसाल इसलिए दी है कि ये दो ऊंट जो है वो पाकिस्तान के दो बड़े मसाइल हैं। पाकिस्तान में इस वक्त एक बड़ा मसला है आइन का, और सुप्रीम कोर्ट का दावा यह है कि वो आइन की पासदारी के लिए बैठी है और वो 14 मई को मुल्क में नहीं बल्कि पंजाब में इलेक्शन कराना चाहते हैं, और सिर्फ पंजाब में ही आइन का निफाज हो सकता है, बाकी पूरे पाकिस्तान का अल्लाह ही हाफिज है। तो सुप्रीम कोर्ट की आज की समाअत का अगर आपको हवाल बताएं तो शायर का कहना यह है कि मेरी जान बचाएं, मुझे इस दलदल से निकालें, मैं बुरा फंस गया हूँ। आगे कुआं है, पीछे खाई है, और अब इतनी भी क्या लड़ाई है कि आप हमसे बात ही नहीं कर रहे, आप हमें नजर षानी की दरख्वास्त ही नहीं दे रहे, और ये मामला सियासी है तो उसको सियासी रहना चाहिए। तो इसीलिए वो एक मिसाल है ना पंजाबी की, कि सैनी माड़ी से तो लड़ी क्यों से। जब आपके पास इतना दम पुख्त नहीं था, आपकी ग्राउंड इतनी मजबूत नहीं थी, आपको पता था आप सिर्फ एक ऐसे मामले को एडवोकेट कर रहे हैं, एक ऐसी सियासी जमात को सपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं जो कि कतई तौर पर पाकिस्तान के हवाले से दुरुस्त नहीं है, जो कि कतई तौर पर पाकिस्तान के हालात की खराबी की जिम्मेदार है। एक लाडले को फैसिलिटेट करने के लिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत ने अपनी साख दाव पे लगा दी। तो पहेलियां कम, जरा सीधे सीधे आते हैं कि दो तीन बड़ी बड़ी खबरें हैं। एक तो सुप्रीम कोर्ट में से आज कुछ नहीं निकला। एक तो आज सुप्रीम कोर्ट का जो रवैया है उसने ये बता दिया कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो इस मामले को अब सियासतदानों पर डालकर खुद पतली गली से निकलना चाहती है और वो रास्ता मांग रही है। अब उन्हें ये रास्ता कौन दे सकते हैं? सुप्रीम कोर्ट को रास्ता सिर्फ सियासतदान दे सकते हैं। तो क्या ये पार्लियामेंट ने अपनी ताकत दिखाई है, इस वजह से जज पीछे हट गए हैं, या ये जज साहब को कोई अकल आई है, या कह लें कि कोई रेस्ट्रेंट शो किया गया? जो भी आप समझ लें, लेकिन वो कहते हैं ना कि इसके पसे पर्दा कहानी कुछ और है, असल स्टोरी कुछ और है, असल दास्तान कुछ और है। कहते हैं ना डंडा पीड़ बिगड़े तिगड़े दा। तो ये एक मिसाल है, जरूरी डंडा चले, आंखें दिखाना भी काफी होता है। तो सुप्रीम कोर्ट का मामला तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट में आज जो कुछ हुआ वो आपको बताएंगे। इसके अलावा जो बड़ी खबर है वो ये कि एक 5 रुकनी टीम पहुंची इमरान खान साहब के घर, जिसमें बड़े ही आला इदारों के अफसरान शामिल हैं। कहा खान साहब अपने घर पर सिर्फ पुलिस जब गई थी तो उसको रसाई नहीं दे रहे थे, अब उनको ये रसाई देनी पड़ गई कि उस 5 रुकनी टीम में पाकिस्तान के सबसे सुप्रीम इदारे, ताकतवर तहकीकाती एजेंसियां, उनके लोग शामिल थे। 5 रुकनी तहकीकाती टीम ने खान साहब के घर का दौरा किया, खान साहब से मुलाकात की, खान साहब से सवाल पूछे, तफ्तीश की। तो खान साहब के पसीने बाकायदा छूट गए। पसीने क्यों छूटे हैं? इसलिए छूटे हैं कि जब सामने बैठे हो फीतियों वाले तो फिर बड़े बड़ों को पसीने छूट जाते हैं। अब इस 5 रुकनी टीम में जिसकी क़यादत इमरान किशोर एसपी लीगल कर रहे थे, उनके साथ ISI के आला अफसर थे, IB के आला अफसर थे, फ्रांसिक की टीम थी, और इस 5 रुकनी टीम और दीगर अफसरान, ये तकरीबन 1 घंटा 50 मिनट इन्होंने जमान पार्क में ये लोग विजिट किया। इन्होंने क्राइम सीन देखा और इमरान खान साहब से 50 से ज़ायद सवाल किए। तो पसीना तो आप ही आना सी। खान साहब को आदत नहीं है सवाल सुनने की, खान साहब को तो आदत है सवाल सुनने की। सामने बैठे हो चौधरी गुलाम हुसैन, साबर शाकर, औरिया मकबूल जान, सदीक जान, तेरी जान, मेरी जान, इस तरह के फलक जान, तो इस तरह के लोग बैठे हो तो खान साहब बड़े ही मुदल्लल तरीके से जवाब देते हैं। और फिर वो समझते हैं कि जब वो जवाब देते हैं तो कायनात रुक जाती है। खान साहब का ख्याल ये कि जब वो खिताब करते हैं, जब वो गुफ्तगू करते हैं तो सितारों की चाल रुक जाती है, कायनात जब उसकी गर्दिश थम जाती है। तो जिस शख्स के ज़हन में ये सब कुछ हो, उसके सामने अचानक बैठ जाए 5 रुकनी तहकीकाती टीम, तो फिर की हाल हो रहा।
تو ان کی جو ہے نا وہ حالت خراب تھی، لیکن جواب ان کو پانی پلا پلا کر لیے گئے، ان کو تسلی دے دے کر لیے گئے، کیونکہ خان صاحب کے لیے صرف ایک بری خبر یہی نہیں ہے کہ ان سے آ کے تحقیقاتی ایجنسیوں نے تفتیش کی ہے۔ اب 3 مقدمات کی تفتیش ہے جس میں وہ پولیس پر حملہ کیا گیا، ذل شاہ کی ہلاکت ہوئی اور اس طرح کے بڑے معاملات ہیں۔ ان 3 مقدمات کے لیے عدالت کے حکم پر جی آئی ٹی ٹیم پہنچی تھی، اور اس سے پہلے جی آئی ٹی خان صاحب کو بلاتی رہی کہ خان صاحب آپ تشریف لے آئیں اور ہمیں اس کے بارے میں کوئی انفارمیشن دے دیں، کیونکہ وہ مرکزی اس کے اندر سمجھ لیں ماسٹر مائنڈ ہے، تو ان کا بھی نام اس کے اندر ہے۔ لیکن خان صاحب لتی چڑھی، خان صاحب 7ویں آسمان پہ چڑھے ہوئے تھے۔ 5 ممبر ٹیم نے خان صاحب سے کوئی گھنٹہ 1.5 گھنٹہ پوچھ گچھ کی ہے۔ ویسے ٹیم زیادہ عرصہ وہاں رہی، 2:30 بجے ٹیم گئی تھی، اور اس کے بعد یہ ٹیم سمجھ لیں 4:15 کے آس پاس یہ ٹیم وہاں سے نکلی ہے۔ پنجاب پولیس کی جی آئی ٹی نے چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کا نہ صرف بیان ریکارڈ کیا، بلکہ پنجاب فرانزک اور کرائم سین یونٹ نے جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کیے۔ ویسے اب وہ شواہد کہاں رہ گئے ہوں گے؟ اس واقعے کو گزرے کئی دن ہو گئے۔ وہ جو پیٹرول بم مارے تھے، اندر سے گیٹ توڑا گیا تھا، اور پھر یہ کہا گیا تھا میرے گھر میں لوگ گھس گئے تھے۔ جی آئی ٹی میں جو عمران خان صاحب سے تفتیش ہوئی ہے اس کی اندرونی کہانی آپ کو بتا دیتے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ کو ایک خبر دے دوں کہ خان صاحب پر 10 مئی کو توشہ کیس میں فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے عمران خان کو فرد جرم عائد کرنے کے لیے ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے، اور ہمایوں دلاور اس کے ایڈیشنل جج ہے۔ اس سے پہلے جج ظفر اقبال اس کیس کی سماعت کر رہے تھے، تو انہوں نے توشہ کیس کے حوالے سے جتنی درخواستیں عمران خان کی جانب سے دائر کی گئی تھیں، جس میں قابل سماعت ہونے کا مسئلہ تھا، اور یہ کہا گیا تھا عمران خان کے وکیل کی جانب سے کہ سیشن کورٹ جو ہے توشہ کیس کی براہ راست سماعت نہیں کر سکتی۔ تو اس کیس میں جو عمران خان صاحب کے دونوں اعتراض تھے، دونوں درخواستیں تھیں، وہ مسترد کر دی گئیں اور اس کا فیصلہ محفوظ کیا گیا۔ اس میں دوسرا اعتراض یہ تھا کہ یہ توشہ کیس کی سماعت جو ہے ایک تو قابل سماعت نہیں ہے، دوسرا یہ سیشن کورٹ کا دائرہ اختیار نہیں، تو دونوں درخواستیں مسترد کر دی گئیں، اور اب خان صاحب پر 10 مئی کو فرد جرم عائد ہوگی۔ اب جو سوال پوچھے گئے خان صاحب سے، اس کی جو اندرونی کہانی وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان سے تقریباً 50 سے زائد سوال پوچھے گئے۔ ان سے یہ پوچھا گیا کہ پولیس پر پیٹرول بم کس نے پھینکے، اور خان صاحب نے کہا جی ہم نے تو پیٹرول بم پھینکے نہیں، اور یہ اطلاع غلط ہے کہ اندر سے جو ہے وہ پیٹرول بم پھینکے گئے، الٹا پولیس نے جو ہے وہ اٹیک کیا، میں یہاں تھا نہیں، میرے گھر پہ اٹیک کیا، لوگوں کو مارا، اور اس طرح کی باتیں کی گئیں۔ تو خان صاحب سے کافی سوال پوچھے گئے، کافی کراس کویسچننگ ہوئی کہ اندر کون کون لوگ تھے۔ ان کی اہلیہ کے حوالے سے پوچھا گیا کہ وہ گھر پہ تھی، تو باقی گھر کے ملازم کون تھے۔ جب پولیس کے وہاں پہ آئی تھی گیٹ کے اوپر، تو اندر سے مزاحمت کرنے والے کون لوگ تھے، اندر کیمپ کن کے لگے ہوئے تھے، جو گھر کے اندر سے گرفتاریاں ہوئی ہیں وہ لوگ کون تھے، کیونکہ وہ تو آپ کے گھریلو ملازمین نہیں ہے، کیا وہ آپ کے گارڈ تھے یا آپ کے ملازم تھے۔ تو اس طرح کے ایک سوال ان سے پوچھے گئے ہیں، تو پسینہ چھوٹنا تو بنتا ہی ہے نا، یعنی اس میں بہت سے لوگ تو وہ تھے جو کہ خان صاحب نے وہاں سے بلائے ہوئے تھے، جو پہلے افغانستان میں تھے، پھر وہ آ کے کے میں آباد ہوئے، پھر وہ خان صاحب کے گھر میں آ کے آباد ہوئے، تو اس پہ جو ہے نا یعنی حالت ان کی خراب ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ سینٹ میں ایک آج بڑا بل جو ہے وہ منظور کرایا گیا ہے۔ یہ بل سپریم کورٹ کے فیصلوں اور سپریم کورٹ کے جو احکامات ہیں ان کے حوالے پر نظر ثانی کا بل ہے۔ سینٹ میں یہ بل پیش کیا گیا، یہ بل اپروو ہو گیا ہے۔ بل کے حق میں 32 اور مخالفت میں 21 ووٹ آئے۔ اپوزیشن نے بڑا شور کیا، پی ٹی اے کے رہنماؤں نے۔ اس بل کا مطلب ہے کہ سپریم کورٹ کے پاس پارلیمنٹ کے قانون کے تحت نظر ثانی کا اختیار ہوگا۔ نظر ثانی میں لوگوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے، یہ آئین آرٹیکل 188 میں نظر ثانی پاور دیتا ہے۔ تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ بل ہے جو کہ اپروو ہوا ہے۔ اس بل کے تحت سپریم کورٹ کے دائرہ اختیار میں توسیع ہو جائے گی، اور نظر ثانی کی درخواست فیصلہ سنانے والے بینچ سے بڑا بینچ سنے گا، اور نظر ثانی دائر کرنے والے درخواست گزار کو اپنی مرضی کا وکیل مقرر کرنے کا حق ہوگا۔ جس کے خلاف اس قانون سے قبل آرٹیکل 184(3) کے تحت فیصلہ آیا ہو وہ درخواست دے سکے گا۔ نظر ثانی کی درخواست فیصلے کے 60 روز کے اندر دائر کرنی ہوگی۔ یہ بھی اسی طرح کا بل ہے جس طرح کا عدالتی صلاحات کا ایک بل پیش کیا گیا ہے۔ اب اس کے تحت کیا ہوگا، یہ جو آج سپریم کورٹ کے اندر الیکشن ایک ہی روز کرانے کی درخواست کی سماعت ہوئی، اس میں بھی سپریم کورٹ نے یہ شکوہ کیا حکومت سے کہ انہوں نے 14 مئی کو الیکشن کرانے کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی درخواست نہیں دی۔
تو یہ جو قانون ہے نظر ثانی کا، اگر آپ اس کو جو ابھی تک چل رہا ہے اس کے مطابق نظر ثانی کی درخواست وہی بینچ سنتا ہے جس بینچ نے پہلے فیصلہ کیا ہو. تو جو بینچ آلریڈی جو فیصلہ دے چکا ہو وہ اپنے فیصلے کو ریویو کیسے کرے گا؟ اور عموماً فیصلہ وہی ہوتا ہے جو پہلے دیا گیا ہو. تو یہ نظر ثانی ایک اتمام حجت کے طور پر لیا جاتا تھا. تو اب اگر پارلیمنٹ یہ قانون سینٹ نے اپروو کر لیا ہے اور یہ قانون جب بھی نافذ ہوگا تو پھر نظر ثانی کے لیے بینچ پہلے سے زیادہ بڑا بنے گا، اس میں مزید جج شامل ہوں گے اور وکیل بھی تبدیل کیا جا سکے گا. تو یہ انصاف کے تقاضوں کے عین مطابق ملزم کو یہ حق دیتا ہے کہ وہ اپنے خلاف فیصلے کے خلاف اپیل کر سکے، اس پہ نظر ثانی یا ریویو کی درخواست کر سکے. تو یہ آئینی اور قانونی تقاضوں کے عین مطابق ہے، جو کہ اس سے پہلے اس میں شاید کچھ سکم تھا جس کو دور کیا گیا. تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ بل ہے. اب اگر نواز شریف کی نااہلی ختم کرنے کے لیے عدالت میں درخواست دائر ہوتی ہے تو اس درخواست کو وہ بینچ نہیں سنے گا. اول تو وہ بینچ ہے نہیں، اس میں بہت سے لوگ اب ریٹائر ہو چکے ہیں، ثاقب نثار وغیرہ. لیکن جب بھی یہ اپیل دائر ہوگی تو اس میں پہلے سے بڑا بینچ بنے گا، اور اب بینچ کی فارمیشن کے لیے جو ایکٹ لایا جا چکا ہے اس کے مطابق ٹاپ سینئر موسٹ جو 3 جج ہے وہ بینچ بنائیں گے. تو یہ اب اسی لڑائی کا ایک اور سمجھ لیں کہ مرحلہ طے کیا گیا ہے. اور یہ لڑائی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نواز شریف کی نااہلی کا جو معاملہ ہے وہ پارلیمنٹ کے ذریعے حل ہوگا. تو پارلیمنٹ ایسی قانون سازی کر رہی ہے کہ جس سے پھر سپریم کورٹ کو اس راستے پر جانا پڑے گا جس میں وہ کم از کم انصاف کا وہ معیار سیٹ کر سکیں، یا کم از کم اپنے غلط فیصلوں کو وہ درست کر سکیں. تو آج جو سپریم کورٹ کے اندر کیس تھا ملک بھر میں ایک ساتھ انتخابات کرانے کا کیس، اس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس نے یہ کہا کہ ہم بھی کچھ کہنا چاہتے ہیں، ساڈی بھی سنو. عدالت میں یہ مسئلہ آئینی ہے لیکن اور سیاسی نہیں ہے. تو عدالت سیاسی مسئلہ سیاسی جماعتوں پر چھوڑتی ہے، ہم پھنسے ہوئے آئین کے اندر. تو ہمیں بتایا کہ آئین میں سے کیسے نکلا جائے. اس پر جب وہ گفتگو شروع ہوئی تو چیف جسٹس نے فاروق ایچ نائک سے پوچھا کہ وہ IMF کا کیا مسئلہ ہے، اور قرض نہ ملا تو بجٹ منظور نہیں ہوگا، اور یہ ساری چیزیں کیا ہیں. تو پھر ان کو بتایا گیا کہ حضور اگر آج آپ الیکشن میں جاتے ہیں، اسمبلیاں توڑنی پڑتی ہے، ملک میں ایک ساتھ انتخابات کرانے پہ اتفاق تو ہے، آپ کی بات ہم مان لیتے ہیں، 14 مئی سے پہلے اسمبلیاں توڑ دی ہیں، تو بجٹ کون پیش کرے گا؟ اور بجٹ جو پیش کرنا ہے وہ IMF کے ساتھ جو ہمارا ایگریمنٹ ہے اس کے مطابق پیش کرنا ہے، ورنہ ہم IMF کے ساتھ آگے چل نہیں سکتے. اب جج صاحب کو یہ نہیں پتا IMF کیا چیز ہے، کیا بلا ہے، کیوں ہمیں IMF کے ساتھ ہمارا ایگریمنٹ ضروری ہے. تو انہوں نے بتایا کہ جناب IMF کے ساتھ اگر آپ کا ایگریمنٹ ہوتا ہے تو دنیا بھر میں آپ کی کریڈٹ ریٹنگ بڑھتی ہے، اور پاکستان کو جو قرض چاہیے دوسرے ملکوں سے یا اپنے بجٹ کو، چونکہ بجٹ خسارے میں ہوتا ہے، اس کو پورا کس نے کرنا ہے، پیسہ کہاں سے آنا ہے. تو ہم کریڈٹ ریٹنگ ایجنسیوں سے وہ پیسہ لیتے ہیں، اور اس کے لیے IMF کے ساتھ جانا ضروری ہے. جج صاحب پھر لاندے رہے، اچھا ہم تو ٹی وی دیکھتے رہے، ہمیں تو ٹی وی سے پتہ چلا کہ حکومت مذاکرات میں سنجیدہ نہیں ہے، اور آپ نے ہمارا بائیکاٹ کر دیا، آپ نے یہ کر دیا وہ کر دیا. تو وہ جج صاحب نے وہ شکایتوں کے انبار لگا دیے. تو اصل میں شاعر یہ کہنے کی کوشش کر رہا تھا کہ جناب جو ہم نے تو مطلب کوئی ایسی پوزیشن نہیں لی تھی جو پوزیشن حکومت لے چکی ہے. ایوی ناراض ہو گئے ساڑھے کو آ جاتے تھے، فیصلہ کر دیتے کوئی اچھا، لیکن حکومت جو ہے وہ ایک پوزیشن لے چکی ہے. تو سعد رفیق نے روسٹ روم پہ آ کے کہا جناب ہمارے ساتھ بڑی زیادتی کی ہے سپریم کورٹ نے. انہوں نے بہت سارے حوالے دی کہ سپریم کورٹ کے کون کون سے فیصلے ایسے ہیں جو کہ زیادتی پر مبنی ہیں. تو جج صاحب سارے لاتے رہے. اب سوال یہ کہ جو ہم نے سنا تھا کہ جج صاحبان ٹی وی نہیں دیکھتے، اخبار نہیں پڑھتے، کیونکہ پھر وہ جو ٹی وی اور اخبارات ہیں ان میں جو خبریں چلتی ہے، جو رائے عامہ ہوتی ہے، اس کی وجہ سے جج انفلوئنس ہو سکتے ہیں، ان کی رائے پر اثر پڑ سکتا ہے. تو یہ ہمیں بالکل آج عدالت کے اندر نظر آیا کہ یہ جو 3 رکنی بینچ ہے اس کے اوپر باقاعدہ اثرات پڑ رہے ہیں. لیکن یہ وجہ بھی نہیں ہے کہ جج صاحب کے رویے میں لچک ہے، نرمی ہے، وجہ کچھ اور ہے. وجہ وہی ہے کہ جس کے بعد پھر وہ کہانی بدل گئی ہوئی ہے، اور صرف چیف جسٹس بولتا ہے اور رائٹ لیفٹ بیٹھے ہوئے جسٹس منیب اختر اور جسٹس اعجاز الحسن وہ اب وہ کہتے ہیں نا وہ گونگے بہرے، اور وہ کانوں پہ انہوں نے وہ چڑھا رکھے ہیں پردے، اور زبان پہ بھی انہوں نے پیرا بٹھا رکھا ہے. اب وہ کوئی ریمارکس نہیں دیتے، کیونکہ یہ بتایا گیا کہ ان کے ریمارکس کی وجہ سے چیزیں ڈی ٹریک ہوتی ہیں، اور پھر بحث کسی اور طرف چل نکلتی ہے، اور پھر ایک تاثر جاتا ہے کہ عدالت بہت زیادہ گڑبڑ کرنے والی. ویسے مجھے آج بھی اندازہ تھا کہ یہ جو اجلاس، یہ جو اس بات رکھی گئی ہے، یہ اس لیے رکھی گئی کہ جسٹس مظہر علی اکبر نقوی کے خلاف پارلیمنٹ تحقیقات کرنے جا رہی ہے. تو
सुप्रीम कोर्ट थोड़ी सी, या जो सुप्रीम कोर्ट के जज है वो थोड़े से हिले हुए हैं। दूसरा वो भी मामला आए हुए हैं कि बाज़ जजों को स्लॉट दिए गए हैं, ये कहानी भी है। फिर वो जिन पे तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे, यानी जिन ताकतों के बलबूते पे सुप्रीम कोर्ट या अदालत हमेशा फैसले देती है, एस्टेब्लिशमेंट, उसमें वो एस्टेब्लिशमेंट तो उनके साथ अब नहीं है और ना इनके फैसलों को इंडोज कर रही है, बल्कि उनके पैगामात और उनके इशारे कुछ और ही हैं। लेकिन इसके बावजूद जो है वो सुप्रीम कोर्ट जो है वो अपने उसका जो एटीट्यूड था, जो रवैया था, वो बड़ा डिफरेंट था। जब DGISI और कुछ अफसरान ने उनको ब्रीफिंग दी, उसके बाद भी सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नर स्टेट बैंक को बुलाकर ये ऑर्डर दिया था कि आप बराह रास्त जो पैसे इलेक्शन कमीशन को दे दें। तो उस दिन तक तो सुप्रीम कोर्ट का रवैया नहीं बदला था, ये रवैया उसके बाद बदला है। तो क्या ये ऑडियो वीडियो की वजह से बदला है, ये कोई अंदर की कहानियां आई हैं? बहुत से लोग कहते हैं बहुत सारी ऑडियोस हैं, अहले खाना की भी है, दाएं बाएं से भी आ गई है, सास की तो आ ही चुकी ना, लेकिन और भी बहुत कुछ है। लेकिन इससे भी ज़्यादा बड़ी बात यह कि वो ताकतें जो उनको सिग्नल दे रही थी कि पैजो, वो ताकतें वो डिफ्यूज कर दी गई हैं। वो कहते हैं ना बुरे ना मारो, बुरे दी मां नू मारो। तो वो उसके जो बुराई के पीछे जो चीज़ थी, जो खराबी पैदा कर रही थी, वो काबू कर ली गई है। ये मेरी इतलात ये है कि ये जनाब मामला बड़ी दूर तक गया हुआ है और कुछ ऐसे मोहरे काबू कर लिए गए हैं जिनकी बुनियाद पर ये सारी उछल कूद हो रही थी। तो अब रास्ता ढूंढा जा रहा है कि हमें रास्ता दे दे। तो उसके लिए एक वे आउट निकाला गया जी कि हुकूमत मुज़ाकरात करे और मुज़ाकरात तक जो है वो यानी हुकूमत रिक्वेस्ट करे कि जी हमें टाइम दिया जाए। तो उन्होंने कह दी ठीक है जी, हमें वक्त चाहिए। तो अदालत ने कहा ठीक है, ये सियासी अमल पे छोड़ते हैं, लेकिन हमारा फैसला मौजूद है। 14 मई को तो इलेक्शन होने नहीं, ये सबको पता है। तो अब रौला पै गया है, एक रौला इधर पड़ा है 14 मई को इलेक्शन नहीं होने, और एक रौला कहीं और पड़ा है। वो भी आपको बताता हूँ कि वो रौला क्या पड़ा है। लोगों ने कहा टिकटा वापस, भाईजान पैसे वापस। ये तो इलेक्शन जो है वो अक्टूबर से भी आगे जाते हुए नजर आ रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट नहीं इलेक्शन करा सकती। ये जो सारे चढ़े हुए थे ना चने के झाड़ के ऊपर के बस 14 मई को इलेक्शन होंगे, अब सुप्रीम कोर्ट जो फंसी हुई है। सुप्रीम कोर्ट के पास एक ही रास्ता है, या तो हुकूमत उनके पास नजर सानी की अपील दायर करे, जो वो कह रहे हैं कि आपने दायर नहीं की, अब वक्त गुजर चुका है, अब फलाना है, ये है, वो है। लेकिन अब भी अगर दायर कर दी जाएगी तो सुप्रीम कोर्ट उसके ऊपर मेरा ख्याल है कि उस मामले को होल्ड करेगी, लेकिन हुकूमत दायर नहीं करेगी। दूसरा, वो समझते हैं कि हुकूमत के पास ऑप्शन ये कि वो पार्लियामेंट के अंदर जाए और अमेंडमेंट कर दे, जो कि मुज़ाकरात के दौरान एक तजवीज़ दी जा चुकी है कि बैठें और एक दिन के लिए PTI भी पार्लियामेंट के अंदर आए और एक आईनी तरमीम मंजूर की जाए जिसमें ये गुंजाइश निकाली जाए कि इंतखाबात किसी नागज़ीर वजूहात की बुनियाद पर एक ही मरतबा के लिए, यानी ये जो स्पेशल टाइम है कि वो 90 दिन से आगे भी जा सकते हैं, हो सकते हैं। तो ये भी एक रास्ता है और शायद इसी के लिए वो अदालत चाहती है कि PTI फिर हुकूमत के साथ बैठ जाए, हुकूमत के साथ बैठ कर ये एक दिन के लिए पार्लियामेंट जाए और आइन में कोई ऐसी यानी निकाले चीज़ के कोई ऐसी आइनी तरमीम कर दें कि जो अदालत का 14 मई वाला हुक्म है, इससे निकलने का रास्ता मिल जाए। तो अब बुनियादी तौर पर जान छुड़ाने की कोशिश की जा रही है, और वैसे भी 14-15 मई के बाद आपको पता है वो फिर कहानी तो बदल जानी है, वो छुट्टियां हो जानी है सुप्रीम कोर्ट की, और फिर जज कौन से फैसले करते फिरेंगे। खान साहब के लिए एक और बुरी खबर है, वो जो वैसे खान साहब की अच्छी खबर कौन सी है, बेचारे वो बाल्टी पहन के वो उसमें आ तो गए व्हील चेयर के ऊपर। अब उनकी ज़िंदगी जो है ना वो उनकी ज़िंदगी में बहुत अहमियत इख्तियार कर गया। बुशरा बीबी, बाजवा, बाल्टी, बुंदियाल, ये सारे इमरान खान की ज़िंदगी में जितने बे आए हैं ना, उन्होंने खान साहब ने उम्मीदें बड़ी लगाई है, फ़ायदा कोई नहीं हुआ। हाजी साहब कहते थे ना बाजवा साहब को भी, और बुशरा बीबी तो अब भी उनके मुर्शिद हैं, बंदियाल साहब से उनको अब भी बड़ी उम्मीदें हैं। तो ये बे जो है ना खान साहब की ज़िंदगी के साथ जुड़ गया है। अब बे से लोग बहुत सी चीज़ें मुराद लेते हैं, उनकी बीमारी बवासीर है, वो भी उन्होंने खुद ही कहा था अदालत में कि जी मुझे बवासीर है। ये आम सी बीमारी हो भी सकती है, लोग इसका नाम लेते हुए घबराते हैं, लेकिन बीमारी होती है। अब उनकी टांग जो है वो ज़ख्मी है, और वो कल गए थे इस्लामाबाद, तो लोग कह रहे थे इनको पकड़ लिया जाएगा, इनको जान से मार दिया जाएगा। तो शुक्र अदा करें यूथिए कि उनकी जान बच गई, वो खैरियत से वापस आ गए। टांग का क्या है, टांग तो चाइना की भी लग जाती है। तो इमरान खान साहब जो है वो, उनके लिए बुरी खबर ये कि उन्होंने जो मेडिकल रिपोर्ट जमा कराई थी ना शौकत खानम अस्पताल की,
وہ رپورٹ بھی ریجیکٹ کر دی گئی ہے اور ان سے کہا گیا کہ وہ رپورٹ جو ہے پیمز اسپتال کی یا کسی سرکاری اسپتال کی رپورٹ دیں تو ان کو کوئی اس کے حوالے سے استثناء مل سکتا ہے. اگلے 10 دن ویسے انہوں نے عدالتوں کے اندر لوور کورٹس میں جا کے اپنے آپ کو پیش کرنا ہے اور ان سے وہ ضمانت کے معاملہ طے کرنے ہیں. لیکن وہ ایک رپورٹ لیے بیٹھے ہیں میڈیکل رپورٹ کے جی وہ 10 دن کے لیے ہل جل نہیں سکتے کیونکہ سوجی ہوئی ہے ٹانگ, تو اس میں بھی خاص آپ کو ریلیف نہیں مل رہا. ایک اور بری خبر یہ ہے کہ فرح گوگی کو گرفتار کرنے کے لیے پاکستانی حکام نے انٹرپول سے رابطہ کیا تھا کہ ان سے ریڈ وارنٹ حاصل کیے جا سکے اور فرح کو گرفتار کر کے لایا جا سکے. فرح گوگی بشرا بی بی کی قریبی دوست ہے, ان کے خلاف منی لانڈرنگ کی تحقیقات ہو رہی ہے اور اب ایف آئی اے انہیں انٹرپول کے ذریعے گرفتار کر کے پاکستان لانے کا فیصلہ کر چکی ہے. اس کے لیے ایف آئی اے نے انٹرپول کو خط لکھا ہے کہ فرح گوگی کے ریڈ وارنٹ جاری کیے جائیں. انہوں نے تحقیقات سے بچنے کے لیے پاکستان سے بھاگی ہوئی ہیں. انہوں نے اربوں روپیہ پاکستان میں جو ہے وہ ناجائز طریقے سے کمایا. یعنی آپ دیکھیں ایک طرف جے آئی ٹی پہ آ گئی خان صاحب, سپریم کورٹ ہاتھ نہیں بڑھا رہی, یعنی وہ جو امیدیں لگائی تھی وہ پوری نہیں ہو رہی. وہ پی ٹی آئی کی ٹکٹیں واپس ہونا شروع ہو گئی ہیں, لوگ کہہ رہے ہیں پیسے واپس کرو, تو اسی کی سانو پخانڈ بازی بنائی ہوئی ہے. امیدیں یعنی وہ نا امید ہونا شروع ہو گئے اور پھر خان صاحب کے پاس کوئی اور آپشن نہیں. خان صاحب نے ایک اور نوا ڈرامہ شروع کرتا, کل سے ریلیاں نکال لیں. اب انہوں نے خطاب کیا کل سے جو ہے وہ ہم ریلیاں نکالیں گے سپریم کورٹ کے حق میں. اب انہیں پتا ہے کہ خان کو پتا ہے, خان کرکٹر ہے, خان کو پتا ہے کہ ڈیفینس جو ہے نا بہترین ڈیفینس وہ اٹیک ہے. اگر آپ پیچھے بیٹھ گئے نا کچھ بھی ہو کسی بھی صورت میں اگر آپ نے بیک سیٹ لے لی تو لوگ آپ کو کھا جائیں گے, آپ کو ہڑپ کر جائیں گے. تو اسے کہتے پھنس گئی جان شکنجے اندر جوں ویلن وچ گنا رو نکون رو محمد ہن رو میں تے منا. یہ پنجابی کا شعر ہے, اگر آپ اس کو جا کے ترجمہ جا کے اس کا دیکھیں تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گی کہ جب وہ جو آپ پیتے ہیں نا گنے کا جوس, اور گنا جب وہ اس بیلن کے اندر جاتا ہے جس میں سے رس نکلتا ہے تو پھر جان نہیں چھوٹتی. تو اب بہت سے لوگ اس میں پھنس چکے ہیں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی, آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں. اپنا گردن وا کے لوگوں کا بہت خیال رکھیں.